अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, प्रोग्राम वॉइस ऑफ शुजाबाद के साथ मैं हूं आपका मेज़बान कदीर शुजाबादी। जी आज हमारे साथ मौजूद हैं मलिक फ़ारूक शमीर मुच्चर साहब। आप एक समाजी कारकुन भी हैं, लोगों के दुख दर्द में हमेशा साथ साथ रहते हैं। आप दोस्त फाउंडेशन के मीडिया एडवाइज़र भी हैं। आइए इनसे बातचीत करते हैं और आज पूछते हैं पाकिस्तान के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले मैं आपको मुबारकबाद देना चाहूँगा पाकिस्तान की योम पैदाइश के हवाले से, और पाकिस्तानियों को आप क्या पैगाम देना चाहेंगे जश्न आज़ादी के हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं पैगाम ये देना चाहूँगा पाकिस्तानी को, नौजवान जो हैं हजरात, उनको ये पैगाम देना चाहूँगा कि वो अक्सर नौजवान ऐसे हैं जिनको पता नहीं कि पाकिस्तान 14 अगस्त को क्या हुआ था, किस तरह हमारे बुज़ुर्गों ने कुर्बानियाँ दी, किस तरह से पाकिस्तान आज़ाद हुआ, किस तरह से उनकी अमलाक को वहाँ जलाया गया और वो किस तरह से पाकिस्तान में आए। तो ये चीज़ें इनको पता नहीं है। एक प्लेटफार्म होना चाहिए, एक उनको आगाही के लिए उनके लिए प्रोग्राम करना चाहिए ताकि उनको पता हो। उनको ये नहीं पता कि जो हमारे कायद आज़म थे जिन्होंने पाकिस्तान को आज़ाद किया, तो उनकी हमशीरा जो है मोहतरमा फ़ातिमा अलैहि जना, उनका भी नहीं पता उनको। तो ये नौजवानों को बताना चाहिए मेरे ख़्याल से। और इंशाअल्लाह ताला मैं तो अपनी कोशिश करता रहता हूँ, लोगों को गायब बकायब बताता रहता हूँ। मेरे साथ जो बाकी दोस्त हैं उनको भी चाहिए कि वो भी हमारे नौजवानों को आगाह करें। जी बिल्कुल, हमारी नस्ल को मालूम होना चाहिए कि 14 अगस्त 1947 को हमारा प्यारा पाकिस्तान वजूद में आया था। इसके लिए हमारे अबू अजदाद ने कितनी कुर्बानी दी थी। हकीकत यही है, जब करारदाद पाकिस्तान मंजूर हुई थी तो उस वक्त के जो हिंदू थे उन्होंने बहुत जुल्म की थे हमारे बुज़ुर्गों के साथ। अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए मलिक फ़ारूक शमीर साहब, आप हमें ये बताएँ कि इस उम्र में, जिस उम्र में इंसान एक सुहाने ख्वाब देखता है और आप लोगों के साथ दुख दर्द बांटते हैं, तो आपको किस चीज़ ने मुतासिर किया कि आपने लोगों के दुख दर्द बांटने हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, एक जज्बा होता है, एक लगन होती है कि किसी के काम आए, किसी गरीब के काम आए। क्योंकि जो यहाँ पे सरमायादार हैं, जो जागीरदार हैं, वो तो इस बात को नहीं समझ सकते, वो नहीं गरीबों की मदद करते। तो दोस्त फाउंडेशन के मीडिया एडवाइज़र की ऐसे हेल्पिंग हैंड शुजाबाद, हारिस भाई मेरे बहुत प्यारे भाई हैं। 1000 से ज़ायद घरों में उसने राशन तकसीम किया है और ये कोई मामूली बात नहीं है। 1000 से ज़ायद घरों में राशन पहुंचाना। मैं, क्योंकि मेरी तरह टांग का मसला था, मैं कुछ दिन उनके साथ मैं शामिल हुआ हूँ। तो मैं इनको शाबाश दूंगा। दोस्त फाउंडेशन के मलिक लियाकत मंजूर खोकर साहब जो हमारे सदर हैं, मेरे भाई मलिक इम्तियाज़ साहब और पूरी टीम, उन्होंने जिस तरह से मिल के, हम सब मिल के काम, मैं अकेला नहीं हूँ, मिल के काम करते हैं, लोगों की मदद करते हैं और करनी भी चाहिए। अगर कोई मुश्किल में है तो उसका साथ देना चाहिए। लोगों को बस सिर्फ अपनी वो तिजोरियाँ भर रहे हैं, बस वो पैसा, जिनके पास पैसा है वो पैसा किए जा रहे हैं, उनको ये नहीं पता कि किसी गरीब की भी मदद करनी है। जी बिल्कुल, ये इनका कहना था कि हमारे जो जागीरदार हैं, सरमायादार हैं, तो वो हमारे गरीबों को लिफ्ट नहीं कराते। तो एक लाइफ स्टाइल होता है इंसान का, तो फ़ारूक साहब का एक अपना लाइफ स्टाइल है। जी फ़ारूक साहब, आप हमें ये बताएं कि हम अक्सर आपकी पोस्टें देखते हैं, अक्सर सोशल मीडिया पर माशाल्लाह आप एक्टिव रहते हैं, तो आपकी जो पोस्टें होती हैं वो मौजूदा ये साबका सियासतदानों के अक्सर ख़िलाफ़ होती हैं। क्या आपके दिल के अंदर इनके कोई खौफ नहीं होता कि आपके ख़िलाफ़ ये कोई कार्रवाई ना कर दें? नहीं, कोई खौफ नहीं है। मैं सीधा सादा बंदा हूँ जो दिल में बात रखता नहीं, जैसे अंदर हूँ वैसे बाहर हूँ। जहाँ गंद पड़ा हो, जहाँ सीवरेज का मसला हो, जहाँ कोई भी इश्यूज़ हो, किसी का मसला हो, तो मैं उसकी हेल्प करता हूँ। सियासतदान नहीं काम करते तो मैं तो उनको खरी खरी सुनाता हूँ। झूठे सियासतदान हैं। इब्राहिम खान साहब ने मिल का कहा था, कहाँ गई मिल? वो इसका जवाब उनके पास नहीं है, कोई पूछने वाला नहीं है
کسی غریب کے دکھ درد میں ابراہیم خان صاحب شامل کیوں نہیں ہوتے؟ یہاں شجاع آباد سٹی ایریا میں انہوں نے کوئی کام نہیں کرایا. مجھے بھی دھمکیاں ملی کہ ان کو سمجھائیں یا ہم اسے ماریں گے اگر اس نے دوبارہ ابراہیم خان صاحب کے بارے میں کچھ کہا. دیکھیں لوگ پیٹھ پیچھے برائیاں کرتے رہتے ہیں. میں نے کھلے عام سوشل میڈیا پہ بات کی ہے تو میں نے کوئی غلط کام نہیں کیا. مجھے کوئی خوف نہیں ہے, صرف اللہ کا خوف ہے بس. اس کے علاوہ مجھے کوئی خوف نہیں ہے. یہ جو مرضی کہتے رہیں, جو مرضی کرتے رہیں, مجھے کوئی خوف نہیں. نہیں فاروق صاحب, آپ کہہ رہے تھے کہ دکھ درد میں فوت کی شریک ہونا چاہیے. میں کہتا ہوں کہ یہ روایتی سیاست ہے. آپ ان چیزوں ایک الگ ہو جائیں, یہ شادی خوشی غم آپ اپنا جائیں. لیکن میری جو سوچ ہے کہ آپ ہمارے شجاع آباد کے عوام کے لیے, شجاع آباد کے غریب لوگوں کے لیے ایک اچھا کام کریں. آپ ترکی کی مثال لے لیں, ان کے صدر نے کتنا کام کیا, تو اس کو جب بھی کسی نے دھمکی دی اس نے فوراً اس کا ایکشن لیا. تو کشمیر کے حوالے سے ہماری جو یعنی کہ موجودہ حکمران ہیں تو ان کو بھی سٹیپ لینا چاہیے. جیسے کچھ دن پہلے چائنا نے سٹیپ لیا, اس نے انڈیا کا 5 کلومیٹر اس نے جا کر اس کی مرمت کی. اس نے مذمت نہیں کی, مرمت کی ہے. تو کیا ہمیں بھی ایسا کرنا چاہیے؟ بالکل کرنا چاہیے, بالکل کرنا چاہیے, اس پہ کوئی دو رائے نہیں ہے. اچھا دوسری بات یہ میں بتا دوں, جیسے آپ نے دکھ درد کی بات کی, دکھ درد کی مثال یہ ہے کہ جس طرح سے ہم نے راشن دیے ہے وہ بھی اس طرح سے راشن دیتے, ان کا حق بنتا تھا. کورونا میں کوئی سیاستدان نظر نہیں آئے سوائے جاوید علی شاہ صاحب کے, مجاہد علی شاہ صاحب کے. میں نے مجاہد شاہ صاحب کی ویڈیو دیکھی ہے اس لیے میں اس کی بات کر رہا ہوں. باقی میں سیاستدان کی زیادہ وہ سیاست بات نہیں کرتا, لیکن میں نے کیونکہ مجاہد شاہ صاحب کی ویڈیو دیکھی ہے اس لیے میں بات کر رہا ہوں آپ کی کہ مجاہد شاہ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ کارکنوں نے اس کو دباؤ دیا تو پھر جا کر اس نے راشن دیا. اس میں کیا حق ہے؟ دیکھیں دباؤ دیا, اللہ بہتر جانتا ہے, مجھے اس بات کا نہیں پتہ. لیکن میں نے ایک ویڈیو دیکھی تو اس حوالے سے میں مجاہد شاہ صاحب کی میں نے بات کی ہے. لیکن دکھ درد کی جہاں آپ نے بات کی ہے نا, تو دکھ درد کی کا مطلب یہ ہے کہ ان کے گھر جا کے راشن پہنچائیں, خود نہ جائیں. ایک ٹیم بنا لیں, ایک ٹیم ورک کر لیں. کرونا میں آپ کو پتہ ہے کہ لوگ کتنے پریشان تھے, بے روزگار. یہ شجاع آباد میں قدیر شجاع آباد صاحب آپ کو ایک بات بتا دوں, یہ لاوارثوں کا شہر ہے. 30 سال سے کوئی ترقیاتی کام نہیں ہوئے, 30 سال سے. اور یہ انتہائی افسوسناک بات ہے, انتہائی شرمناک بات ہے, جس کی جتنی بھی مذمت کی جائے کام ہے. ابھی آپ کہہ رہے تھے کہ مجاہد شاہ صاحب نے, جاوید شاہ صاحب نے کام کیا, تو 30 سال سے وہ بھی جو اقتدار میں تھے, آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیے 30 سال میں میرے جاوید شاہ صاحب کا ایک کام نظر آیا ہے, وہ ملتان جو ایکسپریس روڈ جو بنایا ہے روڈ. چلو ملتان آسانی سے آ جا سکتے ہیں. باقی اگر لودھرا روڈ پہ چلے جائیں یا جلال پور چلے جائیں یا بستی ملک, تو یہ ہے کہ انسان کا انجر پنجر ہل جاتا ہے. نہیں, گھر والے پہچان سے انکار کر دیتے ایسے. ایسی بات ہے. اچھا میں اب آپ سے آخری سوال, فاروق صاحب آپ ماشاءاللہ ایک ورکر آدمی ہیں, تو آپ حلقے میں جاتے ہیں. آنے والا جو الیکشن ہوگا 2023 کا, اس کے اندر آپ ایم این اے جاوید شاہ صاحب کو دیکھ رہے ہیں, ابراہیم خان کو دیکھ رہے ہیں, یا سید یوسف زئی گیلانی جن کا ورک دن بدن بہتر ہوتا جا رہا ہے. شجاع آباد کے حلقوں میں تقریباً پچھلے 2 ہفتوں میں گیلانی صاحب تقریباً 2 سے 3 بار شجاع آباد آ چکے ہیں. اس بارے میں آپ کا کیا رائے یا کیا کہنا چاہیے؟ جی انشاءاللہ میں دوستوں کی مشاورت سے میں کسی نہ کسی شخصیت کے ساتھ, کیونکہ پارٹی پی ٹی آئی پیپلز پارٹی یہ وہ میں صرف شخصیت کو وہ کرتا ہوں, اوبلائز کرتا ہوں. اور میں انشاءاللہ تعالیٰ دوستوں کی مشاورت سے میں پھر کسی نہ کسی. آنے والا الیکشن کون جیتے گا, میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا. دیکھیں یہ تو اللہ کو پتہ کون جیتے گا کون ہارے گا, لیکن امید یہ ہے کہ گیلانی صاحب کو لوگ زیادہ لائک کرتے ہیں. اور گیلانی صاحب کا جہاں, کیونکہ میں صحافت میں بھی ہوں تو لوگ خبریں وغیرہ بھیجتے ہیں, زیادہ تر گیلانی صاحب کی ہے ذرا. بہت شکریہ ملک فاروق شبیر مچھڑ, ایک سماجی کارکن ہمارے ساتھ موجود سے, جو بات بتا رہے تھے, کہہ رہے تھے آنے والے سیاست کے حوالے سے, یا کھری باتیں کرتے ہیں, سیدھی بات کرتے ہیں, کمال کرتے ہیں. ان کا لائف سٹائل بھی کوئی ایسا ہے, تو ہم ان سے پوچھنا چاہیں گے کہ آخر میں کیا کہنا چاہیں گے ہماری پاکستانی عوام کو. جی آخر میں قدیر بھائی یہ کہنا چاہوں گا کہ المیہ یہ ہے یہاں شجاع آباد میں کہ آج میں نے یہ دیکھا ہے اپنی آنکھوں سے, سنی سنائی بات نہیں ہے, کہ گاڑیوں پہ جھنڈے پاکستان کے لگے ہوئے ہیں اور اندر انڈین گانے لگے ہوئے ہیں. تو یہ تو ہے ہمارے نوجوانوں کے جو ہے نا وہ حالات, ان کو کوئی گائیڈ کرنے والا نہیں ہے, کوئی بتانے والا نہیں ہے کہ کس طرح سے ہم نے یہ ملک حاصل کیا. آپ اپنے شہر کی مثال لے لیں,
شہر میں اتنا گندگی ہے، اتنے سیوریج کے مسائل ہیں، بے روزگاری ہے، بہت سے مسائل ہیں، مطلب کہ اتنے مسائل ہیں کہ میں بتا نہیں سکتا۔ بہت شکریہ ملک فروخ شمیر بچر صاحب، آج ہمارے ساتھ موجود تھے۔ آپ نے پاکستان کی سیاست پہ بات کی، آپ نے اچھی باتیں بتائیں، آزادی کے حوالے سے بات کی۔ جی ناظرین، آپ پروگرام دیکھ رہے تھے وائس آف شوج آباد، تو میں میزبان قدیر شبادی، کیمرہ مین احمد جان صاحب سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ سونے دی امان۔